أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمامی حاضرین محفل کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے سلام کیا, سلام کا جواب دینا واجب ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ الحمدللہ اسی مقام پر ایک مرتبہ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی کا شرف حاصل ہوا. انتہائی مبارک بات کے مستحق آج کی اس انجمن کے تمام اراکین, بالخصوص بھائی ملک اعجاز صاحب جو مسلسل رابطے میں رہے, دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی, ہم سب کی حاضری کو اپنے اور اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ماشاءاللہ پنڈال ابھی انشاءاللہ فل ہو جائے گا اور کچھ ہی دیر میں الحاج محمد شہباز قمر فریدی صاحب بھی تشریف لے آئیں گے. میں گزارش کروں گا یہ جو درمیان میں خلا ہے, پیچھے جو درمیان میں خلا ہے, برائے مہربانی دو دو تین تین قدم اسٹیج کی جانب بڑھائیں. دعا کرتا ہوں کہ جس کا ایک قدم بھی اسٹیج رسول کی طرف بڑھے, بے شمار قدم مدینہ الرسول سے قریب ہو جائیں. اس سے بڑی دعا میرے پاس نہیں. کوشش کرتے ہوئے دو دو تین تین قدم اسٹیج کی جانب بڑھائیں تاکہ محفل کا مزید حسن دوبالا ہو سکے. آئیے محبت اور عقیدت کے ساتھ تمامی احباب جھوم جھوم کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. مل کر پڑھیے, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا پڑھو, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا وقت مجھے آج کی اس بابرکت محفل میں عطا ہوا ہے,
اسی وقت میں رہتے ہوئے میں نے اپنی نوکری پیش کرنی ہے۔ حمد باری تعالیٰ کا مجھے بہت زیادہ اصرار کیا لوگوں نے کہ جو پچھلے سال، اس سے پچھلے سال انشاءاللہ میں دو اشعار اس حمد باری تعالیٰ کے میں ضرور پیش کروں گا، اور پھر بھائی اعجاز صاحب آپ کے حکم پر ایک حمد باری تعالیٰ کے دو اشعار میں اس کے بھی انشاءاللہ پیش کروں گا۔